मैं हूं मुसाफिर पाकिस्तानी मुख्तार अहमद भाई जी, और इस वक्त मैं मौजूद हूं झोंक रोज़नामा झोंक के दफ्तर में। ये रोज़नामा झोंक जनाब ज़हूर धरिया साहब पब्लिश करते हैं और एक तवील अरसे से कर रहे हैं। मैं समझता हूँ सराकिस्तान की पट्टी पे सराकिस्तान के हवाले से, सराकिस्तान सूबे के हवाले से जितनी जद्दोजहद इनकी है, जितनी खिदमत इनकी हैं, शायद ये किसी रहनुमा को मैसर नहीं। ज़हूर धरिया साहब एक मुहक्किक भी हैं, एक अखबार के एडिटर भी हैं, कई जराइद भी शाये करते हैं। तो ज़हूर धरिया साहब से आज सवाल करेंगे कि इस वक्त हमें सराकिस्तान के मसले में कुछ हिलजुल की कैफियत नज़र आ रही, तो इनसे सवाल होगा। हाल ही में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने इनके साथ प्रोग्राम किया था। तो अब सराकिस्तान के मसले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ क्या चाहती है, और वो इस हवाले से किस हद तक सूबे के हक़ में। तो बात करते हैं ज़हूर धरिया साहब। सर, बहुत मेहरबानी से मैं आपको वेलकम कहता हूँ। आपकी मुल्तान तशरीफ़ आवरी और आपकी ज़रा नवाजी है। जब भी आप मुल्तान तशरीफ़ लाते हैं तो अपनी फ़कीरों की झोंक में ज़रूर आते हैं। मैं आपका जितना शुक्रिया अदा करूं कम है। और ख़ुसूसन आप अपने चैनल के ज़रिए सराइकी वसेब के मसाइल, सराइकी वसेब का इशू, सूबे का इशू, तो आपने बहुत ही पजीराई की है। और ख़ुसूसन जो यहाँ का मकामी मीडिया है उसके लिए ये तालीम है कि वो आपके नक्श कदम पर चलें। और जिस तरह, हालांकि आप कराची से आते हैं, लेकिन आपकी मोहब्बत है इस वसेब से, इस खित्ते से, और ख़ुसूसन महरूमी के हवाले से आपका जो काम है। और जहाँ भी आपने पसमानदगी देखी, जहाँ भी आपने महरूमी देखी, और जहाँ भी आपने गुर्बत देखी, तो आपने हमेशा मज़लूम तबकात की हिमायत की है। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। तो साहब पिछले दिनों एक प्रोग्राम यूसुफ तकरीब थी, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उसमें आए हुए थे, आपने उसकी सदारत की थी, राना फराज नून साहब भी मौजूद थे, दीगर रहनुमा। वहाँ क्या बातचीत थी? जी, वहाँ जो बुनियादी, दरअसल वो जो सेमिनार था वो तो था आलमी तनाज़ुर में पाकिस्तान को दरपेश मुश्किलात और इसका वसेब पर असर। चूँकि अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है, तो अफ़गानिस्तान में जब भी कोई कशमकश होती है, बदअमनी होती है या हिजरत होती है, तो सबसे पहले हमारे जो मुल्हिका इलाके हैं, DI खां, टांक, तो वहाँ सब ज़्यादा लोग आते हैं। तो वहाँ आबादी भी अनबैलेंस होती है, मुश्किलात भी होती हैं, और हिजरत के ओले में हर तरह के लोग आ जाते हैं जो मुश्किलात पैदा करते हैं। इसी बिना पर, लेकिन घूम फिर के बात सराकिस्तान पर, सूबे पर और इसकी शनाख्त पर, तो वहाँ गिलानी साहब ने कहा, पूरी तफसील के साथ बताया कि हमने सूबे के लिए क्या क्या इक़दाम किए। उन्होंने कहा कि हमारे पास कौमी असम्बली में अक्सरियत नहीं थी, हमारे पास सेनेट में अक्सरियत नहीं थी, इसके बावजूद सेनेट में तकरीबन 3 सूबों ने हमारा भरपूर साथ दिया, और सेनेट से हमने 2/3 अक्सरियत के साथ बिल पास कराया। जब वो बिल दरअसल एक आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, चूँकि वो करारदाद नहीं थी, वो एक ऐवान बाला की तरफ से आइन में तरमीम थी। तो उन्होंने ये कहा कि अब मौजूदा हुकूमत को उसी बिल को आगे लेकर चलना चाहिए। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी आए हुए थे, तो हमारी वहाँ मुलाकात हुई, सूबे के मसले पर बात हुई। तो बिलावल जरदारी साहब ने भी कहा कि जो हमने कमीशन बनाया फ़रातुल्लाह बाबर साहब की सरबराही में, तो सेनेट से बिल पास हुआ, उस बिल को आगे लेकर मौजूदा हुकूमत चले। पीपल्स पार्टी भरपूर हिमायत करेगी पार्लियामेंट में। तो अब ये खामोश हैं, इन्होंने वादा भी कर रखा है, जबकि नून लीग की नीयत बिल्कुल नहीं है। क्योंकि नून लीग ऊपर से तो अब कह रही है कि ये बिल लाएं, हम हिमायत करेंगे। तो अब ज़्यादा ज़िम्मेदारी तहरीक इंसाफ पर है, इमरान खान पर है, मौजूदा हुक्मरानों पर है कि पीपल्स पार्टी भी कह रही है, नून लीग भी कह रही है। अगर नून लीग मुखालफत करेगी तो लोगों के सामने उसका इमेज ख़राब होगा। लोग कहेंगे कि भी उन्होंने कल भी मुखालफत की थी, आज भी मुखालफत की है। तो
لیکن یہ آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا اگر ہم نے صوبہ بنتا ہے تو لاہور ہم سے چلا جائے گا. بھئی یہ تو عارضی چیز ہے، اقتدار آتا جاتا ہے. جس طرح شہباز شریف صاحب پہلے بھی برسر اقتدار رہے، اگر 2 سال کے لیے یا 3 سال کے لیے نون لیگ کے پاس آدھے پنجاب کا یعنی لاہور کا اقتدار چلا جاتا ہے تو کوئی فرق نہیں ہے، کروڑوں لوگوں کا مسئلہ تو حل ہو جائے گا. تو اس پر میں ذمہ دار ٹھہراؤں گا موجودہ حکومت کو، عمران خان کو، تحریک انصاف کو، اور خصوصاً وہ لوگ جو صوبے کے نام پر اس خطے سے ووٹ لیں. اور میں آپ کو مختار بھائی عرض کروں کہ اب مرکز میں بھی صوبے میں بھی اس خطے کے ووٹوں سے یہ برسر اقتدار ہیں، اور آج بھی اکثریت سے ووٹ قومی اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں سرائیکی خطے کے ہیں ارکان اسمبلی. تو اب ان کو اقتدار ملا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ شاید بادہ خار کو نشہ تو ضرور ہوتا ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اقتدار کا نشہ نہ ہو. اقتدار کا نشہ، یہ اقتدار کے نشے میں بدمست ہیں. ان کو وعدے بھی بھول گئے، باتیں بھی بھول گئیں، سب کچھ بھولے ہوئے ہیں. تو میں یہی کہوں گا کہ یہ مجرم ہیں، اور اگر ان کو تھوڑا سا پاس ہے یا تھوڑا سا لحاظ ہے کہ بھی ہم نے مینڈیٹ لیا ہے، چونکہ جس ایشو پر، نعرے پر آپ ووٹ لیتے ہیں تو اس کا تقاضا ہوتا ہے کہ آپ اس کو پورا کریں، وعدے کی تکمیل کریں. ہمارے اسلام نے بھی وعدے کی تکمیل کی بات کی ہے. آئین پاکستان کی جو دفعہ 62-63 ہے وہ بھی وعدہ خلاف کو نااہل قرار دیتی ہے. تو اچھا دھریا صاحب، ایک چیز یہ ہے کہ امریکی فوج کا افغانستان سے انخلا ہو گیا، طالبان جو ہے پاکستان کی طرف ہجرت کر رہے ہیں، اور ایسی خبریں آ چکی ہیں، ایسی مووی آ چکی ہیں کہ بہت سارے طالبان پاکستان میں داخل ہو چکے ہیں. تو کیا آپ کے سرائیکی خطے کے 2-3 علاقے جو ہیں یہاں بھی ایسا کچھ ہوا ہے؟ ہاں، طالبان سرائیکی خطے میں طالبان، تو میں آپ کو بتاؤں کہ جو ضیاء الحق دور میں رجسٹرڈ افغان مہاجرین تھے وہ 40 لاکھ یہ بتاتے تھے. ان رجسٹرڈ اس سے بھی زیادہ تعداد تھی. اس لحاظ سے کوئی 80 لاکھ آدمی پاکستان میں آئے تھے، جن میں میجارٹی سب سے بڑا افغان مہاجرین کیمپ ڈی آئی خان میں تھا. اور اب بھی 15 لاکھ افغان مہاجرین رجسٹرڈ جو ہیں وہ پاکستان میں موجود ہیں، جس کی یہ میزبانی کر رہے ہیں، جبکہ ان رجسٹرڈ اس سے بھی زیادہ ہیں. اب بھی جو ہجرت کا سلسلہ شروع ہوا ہے، اب میں یہ عرض کروں کہ ہمیں اشرف غنی کے جانے کی خوشی جو ہے وہ اس بات پر ہے کہ اشرف غنی وہ افغانستان کی سرزمین بھارت کے لیے استعمال کر رہا تھا، بھارت کو سہولتیں دے رہا تھا اور پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا تھا. اور اس نے بہت ہی سازشیں کی، جیسے بلوچستان ہے، دوسرے تیسرے، وہ دراصل تھا ہی را کا ایجنٹ. تو اس کے جانے کی خوشی ہے. باقی یہ جو ایک کہا جا رہا ہے کہ طالبان نے جو امریکہ کو شکست دے دی، تو یہ سب غلط ہے، چونکہ یہ دراصل امریکی طالبان ہیں. تو جو امریکہ سے لڑ رہے تھے وہ القاعدہ، دوسرے تیسرے، وہ الگ ہیں. تو امریکہ نے ان طالبان کو دفتر لے کر دیا دوحہ میں، قطر میں، ان کو سہولتیں دی، اور ان کے ساتھ پھر مذاکرات کیے. پھر ان کے 5000 جو جنگجو ہیں ان کو رہا کرایا. تو اس وقت بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ تو ان لوگوں نے تو قتل کیا ہے. تو چونکہ یہ سب ایک معاہدے کے تحت ہوا ہے، اور صرف چونکہ وہ جان چھڑانا چاہتا تھا امریکہ، اس نے جان بھی چھڑائی ہے، لیکن آگے جو حالات ہیں وہ ان کے سپرد کر دیے ہیں. اور اس کا مقصد یہ ہے، مثلا اب وہ اربوں ڈالر کا جو اسلحہ افغانستان میں چھوڑ گیا ہے، تو یہ ہمیں خطرہ ہے کہ یہ اسلحہ
یہ آپس میں یا مسلمانوں پر ایک دوسرے کے خلاف چلے گا، جو نہیں چلنا چاہیے۔ پھر ادھر نسلی گروہ بھی ہیں، پھر ادھر فرقہ واریت والا مسئلہ بھی ہے، بہت سے مسائل ہیں جو کہ جس کے تمام خطرات پاکستان کے لیے ہیں۔ اس لحاظ سے ہمیں تمام چیزوں کو دیکھنا پڑے گا، اور طالبان نے پہلے بھی بہت نقصان دیا ہے، چونکہ ان کے مکرنے میں دیر نہیں ہوتی۔ پھر بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اس علاقے کی، افغانستان کی صدیوں کی تاریخ دیکھیں تو جس نے بھی پیسہ دیا یہ اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں، پھر سب کچھ بھول جاتے ہیں کہ بھئی ہمارا نعرہ تھا، ہمارا نعرہ کیا تھا، ہم کیا کہہ رہے تھے۔ تو مذہب کو لبادے کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ ہمارے سامنے روس امریکہ کی لڑائی تھی، اور امریکہ نے پیسہ دیا اور یورپ نے پیسہ دیا، ان لوگوں نے پیسہ لے کر تو پھر روس کے خلاف جنگ لڑی۔ پھر جب کامیاب ہو گئے تو پھر جناب اسی امریکہ نے انہی طالبان کو مارنا شروع کر دیا۔ تو یہ سب کچھ جو ہوتا رہا ہے، اس وقت یہ کہتے تھے کہ یہ جناب مجاہدین ہیں، یہ اسلام کی جنگ ہے، یہ دین کی جنگ ہے۔ امریکہ والے کہتے تھے، یورپ والے کہتے تھے، وہ سب دھوکہ کرتے تھے، فراڈ کرتے تھے، اور یہ سب لوگ استعمال ہو رہے تھے، اور ہمارے بچے مارے گئے، ہم رو رہے ہیں۔ ہمارے سرائکی علاقے کے میں غربت ہے، لوگ مدارس میں پڑھتے ہیں، وہ بچے پڑھنے جاتے تھے، ان لوگوں نے استعمال ان کو کر لیا، اور بڑے بڑے پیسے ان لوگوں نے لے لیے، مولویوں نے، دوسرے تیسرے نے، سب نے۔ تو صرف یہ نہیں، یہ کروڑوں ڈالر ان لوگوں نے لے لیے، لیکن ہمارے بچے قتل کرا دیے، حالانکہ وہ جنگ امریکہ کی تھی، وہ دھوکہ دیا جا رہا تھا۔ پھر اب یہ پہلو بدلتے رہتے ہیں، باتیں بدلتے ہیں، چہرے بدلتے ہیں، اور پھر جناب نعرے لگاتے ہیں۔ غریب آدمی جو ہے نا اس کا شکار ہو جاتا ہے نعروں کا، کیونکہ وہ دین سے محبت کرتا ہے، وہ اسلام سے محبت کرتا ہے، وہ دھرتی سے محبت کرنا ہے، بہت کچھ مختار بھائی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے سرائکی علاقے میں چونکہ سکول میں نہیں پڑھ سکتے، کالج میں نہیں پڑھ سکتے، مدارس میں لوگوں نے پڑھایا، لیکن ان لوگوں نے اپنے دولت کے لیے ان کو استعمال کیا۔ ہر گھر میں جو ہے نا آج بھی لوگ نوحہ خواہاں۔ سر یہاں اب تک کچھ ہجرت کر کے آ چکے ہیں، اور جو ہے آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے اگر یہ آ گئے؟ یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ ہجرت نہیں ہونی چاہیے، خصوصاً سرائکی علاقے میں، ٹانگ، ٹیئی خان اور دوسرے علاقوں میں نہیں ہونی چاہیے، چونکہ ہمارا صوبہ نہیں ہے، ہمارا در نہیں ہے، ہمارا گھر نہیں ہے، ہمارا اختیار نہیں ہے، ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، اور چونکہ حکمران اور ہیں، تو ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ بھئی ٹیئی خان میں آپ دیکھیں کہ کتنا ظلم ہوا، کہ یہ لوگ بم بلاسٹ کرتے ہیں، لوگ مر جاتے ہیں، زخمی ہو جاتے ہیں، پھر زخمیوں کو ہسپتال پہنچایا جاتا ہے، انہوں نے ہسپتال جا کر بم مار دیا، پھر دوسرے دن جنازہ ہوتا ہے، پھر جنازے پر جا کر بم مار دیا، لوگوں نے اپنے گھروں کو چھوڑ دیا، ہجرت پر مجبور ہوئے۔ اور میں جب ہماری ملاقات تھی آصف زرداری صاحب، وہاں رحمان ملک صاحب بھی موجود تھے، اس وقت گورنر تھے سلمان تاثیر، اور پوری کابینہ تھی، میں نے کہا تھا کتنا ظلم ہے کہ قتل بھی ہمیں کر رہے ہیں، اور جو بم مار رہے ہیں آپ ان کو افغان مہاجرین کے نام پر پیسے دے رہے ہیں، بینکوں کے سامنے بڑی بڑی لائنیں لگی ہوئی ہیں، وہ پیسے لے رہے ہیں، اور جو مر گئے ہیں، جو ہجرت کر گئے ہیں، آپ ان کو پوچھتے نہیں۔ تو زرداری صاحب نے کہا رحمان ملک کو کہ یہ کیا کر رہے ہیں؟ رحمان ملک نے تسلیم کیا کہ بہت سے لوگ جو ہے نا اپنا گھر، اپنا شہر چھوڑنے پر مجبور ہوئے۔ کیوں ہمیں اپنے شہر چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے؟ ایک ہمارا صوبہ چھین لیا گیا ہے، ایک شناخت چھین لی گئی ہے، ایک اختیار نہیں دیا جا رہا، تو دوسرا اوپر سے یہ ظلم کرتے ہیں۔ تو سب کو اپنے گھر رہنا چاہیے، افغانوں کو اپنے گھر رہنا چاہیے، اور سب اپنے گھر میں خوش ہوں۔ سر آپ ماشاءاللہ سے محقق بھی ہیں، دانشور بھی ہیں، اور جھوک اخبار کے ایڈیٹر بھی ہیں، تو آپ یہ فرمائیے گا کہ جھوک اخبار نکالتے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا، اور یہ سرائیکی خطے میں کہاں سے نکل رہا ہے، اور کس پوزیشن میں، اور اس اخبار کے حوالے سے، جرائد کے حوالے سے آپ سرائیکستان کے صوبے کے بات کہاں تک پہنچا چکے ہیں یا کہاں تک پہنچا رہے ہیں؟ مختار بھائی، یہ اخبار ہم نے پہلا شمارہ اس کا ڈسٹرکٹ رحیم یار خان، ہماری تحصیل خان پور سے شروع کیا 11 جون 1990 کو، تو پھر ہم اس کو 4 سال بعد ملتان لے آئے،
तो यहाँ से 17 नवंबर 1994 को यहाँ से भी शुरू किया। फिर चंद साल के बाद हमने DI खान से शुरू किया। तो ये है कि हम नहीं कह सकते कि जो नेशनल न्यूज़पेपर हैं तो उनके मुकाबले में इनकी बहुत बड़ी सर्कुलेशन है, लेकिन जो रीजनल हैं उनके मुकाबले में बेहतर है। हमारे स्टॉल वैल्यू भी है, कुछ अखबार जाते हैं गुजराती की मोहब्बत से, कुछ पढ़ते भी हैं। अब तो थोड़ा ट्रेंड जो है ख़त्म हुआ है अखबारात का, एक बदलते हुए हालात की वजह से और ख़ुसूसन जो सोशल मीडिया है इस हवाले से। लेकिन अब भी प्रिंट मीडिया की अहमियत अपनी जगह है। लेकिन मैं आपको अर्ज़ करूं कि ज़्यादा जो लॉस हुआ है वो मौजूदा इमरान खान के दौर में हुआ है। हालांकि इमरान खान बरसर इक़्तिदार मीडिया की वजह से आया, तो फिर सबसे पहला वार भी मीडिया पर हुआ। अब देखें कि कोई शोबा ऐसा नहीं है जिस पर वार नहीं किया गया। जैसे आप PIA देख लें, एक बात को उठाया, कितनी दुनिया को ख्वार कर दिया लोगों ने, मकसद है कि PIA को बंद कर दिया और अरबों रुपए का मुल्क का नुकसान हो गया। तो भाई कोई बात है तो अगर किसी आपने तहकीक करना है कि इसकी डिग्री जाली है तो आप उसको, मकसद है कि एक सिस्टम है अपना अंदरूनी, उसके मुताबिक आप करें। लेकिन एक वो बड़े बड़े बयान दे देने कि भाई जनाब ये तो सब जाली हैं, ये हैं, वो हैं, वो कहते हैं तुम खुद कह रहे हो तो फिर हम जो है अनाड़ी, हमने बंदे थोड़े मराने हैं। कोई इदारा ऐसा नहीं जिसको इन्होंने ख़राब ना किया हो। उसकी वजह एक नातजर्बाकारी है और एक इसमें नालायकी भी शामिल है। दूसरा ये है कि कोई सिस्टम नहीं है। फिर ये आए हैं किसी के साथ बनाकर नहीं रही ब्यूरोक्रेसी। तो पहले ही नवाज शरीफ की थी, तो नवाज शरीफ तो 85 से काम कर रहा है ब्यूरोक्रेसी पर, उनको नवाज़ें दे रहा है, उनको नवाज रहा है, अपना एक हल्का बना रखा है। तो फिर जनाब जो इनके हामी थे वो भी खिलाफ हो गए, क्योंकि कोई भी तो खुश ना हुआ। तो ये इस तरह के मसाइल हैं। मीडिया का मसला बहुत अहम है और ख़ास तौर पर जो अब ये इन्होंने एक ताज़ा अनाउंस किया है कि ये प्लान, तो उसमें भी मीडिया को ख्वार करने वाली बात है, कोई रिलीफ देने वाली बात नहीं। भाई पूरी दुनिया में मीडिया वार है, तो मीडिया को आप सहूलतें दें और इस जंग को आप जीतें। लेकिन ये खुद शिकस्त खा रहे हैं। अगर ये मीडिया वार है तो मीडिया वार के हथियार तो ये हथियार है, रेडियो हथियार है, टीवी हथियार है, अखबार हथियार है। लेकिन इन हथियारों को तो आपने नकारा कर दिया, लोग खुदकुशी पर मजबूर हो गए और मीडिया के पता नहीं कितने लोग कहां से कहां चले गए। तो अभी तक इनको समझ नहीं आ रही और रोज़ वज़ीर इत्तलात बदल रहे हैं और मौजूदा वज़ीर इत्तलात साहब तो उनको तो खुदा वास्ते का बेर है एक मीडिया से। तो फिर जब ये चंद दिन की बात है, बाहर नीचे आएंगे तो फिर ये रो रहे होंगे और मुख्तियार भाई के पीछे होंगे, कभी किसके पीछे होंगे, कभी किसके पीछे होंगे। तो भाई आप देखें कि जिन लोगों ने आपको बरसर इक़्तिदार लाया है तो उनको कोई मरात ना दे, लेकिन जुल्म तो ना करें ना। तो मैं कहता हूँ कि एक मीडिया जो है, एक है रीजनल लैंग्वेज न्यूज़पेपर जैसे झोंक है, उसको तो खुसूसन चूँकि हम तो नकल भी नहीं मार सकते। अब उर्दू अखबारात हैं तो छोटे अखबार वाले एक आदमी बिठा रखा है, बाकी खबरें उनको मिल जाती है। हमें कहाँ से मिलें? हमें तो सब कुछ खुद बनाना है, हमें तो सब कुछ खुद करना है। तो हमारे मसाइल ज़्यादा हैं, लेकिन उनको कोई समझ नहीं आती कि भी मसला क्या है। वो कहते हैं कि जनाब हमने कोई ठेका ले रखा है। हमने कहा कि ठेका नहीं ले रखा तो आप इश्तिहार आज़ाद कर दें। आपने अपने हाथ में क्यों ले रखे हैं? आप एक मकसद हथियार के तौर पर। अच्छा सर, अगर डेरा इस्माइल खान या टाक में तालिबान हिजरत करते हैं तो सराइकी पार्टी आप समेत जी उनका रद्दअमल क्या होगा? हम तो एहतजाज कर रहे हैं और कुछ लोगों ने कहा है कि जनाब आप तो ज्यादती कर रहे हैं, फलां कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। मैंने कहा कि भाई हमें अपने घर के बारे में सोचना है। तो चूँकि हम पहले भी अब देखें वहाँ जाकर जो बहुत से सराइकी खित्ते अब आबादी उन्होंने अनबैलेंस कर दी, वो उन्होंने तो कल को तो फिर वो कहेंगे कि जनाब जो इधर रहे पश्तून बनकर रहे
ورنہ چلا جائے. تو اب بنوں کا جو ڈسٹرکٹ گزٹیئر ہے 1882 کا، اس میں لکھا ہوا ہے، اس میں لفظ اس وقت یوز ہوا تھا جٹان، جو مقصد ہے کہ کیونکہ سرائکی کے مختلف نام تھے کہ 98% جٹان 2% پشتون. تو اب وہاں 2% بھی جو ہے نا سرائکی نہیں ہے، اس کو ڈویژن بھی بنا دیا، سب کچھ چھین لیا. تو اسی طرح آبادی ان بیلنس ہو رہی ہے. ہم احتجاج کر رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ سب کو اپنے گھر میں رہنا چاہیے، اور خصوصاً صوبہ سرائکستان بنا کر اس میں ڈی آئی خان ٹانگ کو شامل کر کے جو تہذیبی ثقافتی طور پر یہ علاقہ ہے، خطہ ہے، اس کو حق ملنا چاہیے، صوبہ ملنا چاہیے. صوبہ پاکستان کی ضرورت ہے، اس سے وفاق متوازن ہوگا اور پاکستان مضبوط اور مستحکم ہوگا.